السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، أما بعد. تنغانا أماسي ليا نسكنكو بيبو نباري قرآن جانو ميا سورة كهف تما أجاونا ركول عشير تني تمانو موسى ني تمانو كذير تمانو جينا باها كيير كوكو تواني جا اللہ نبی تمانو جی نپا پھی دے علیہ الصلاة والسلام کئی رکھو گو تو آئی نے جوا تو یوا گو یاو دے ایلی یوا گو یاو تو پالا رہ ساتھ آو دے گا کون آبی جوا تو یوا دارے گو پیو رے نارو اے دے رے پھی دے نارو کئی دے رے پھی دے نارو گو اے کھا بھالو پیو رو یوا گا پوکو رے گا دی پوکو جی نپا گو نیٹھو لائٹ سچاو پارا اساما دی چون لا شیرے فا باو این یو دی فو ہما لارے ایرے نپا گو ایک ہے یا میں اسا چوی مو یا میں اسا یو آگا یو آدو یو آدھارے گا نین ٹھو لائٹ نو سو دی نبی تمانو جی نپا تمانو موسیٰ نے تمانو خضر علیہ السلام دی نپا گا گاؤں گو پیرو یو آگا نی پیان ٹھولا لائٹ یو آپینگو یو تو یو آگو کارارے وائیں ٹھارے اوزرین جی گا پیو چاروں خضر علیہ السلام کو اللہ اتوین یہ چھینے کو چھی میں ٹھارے خضر علیہ السلام لنے تو میرو اینی پیوچا میں ادھرائیں جی کو تیمہ اولو لائٹ اکونو خضر علیہ السلام کا پیوچا رو میں ادھرائیں جی کو لنے تو میرو تیمہ اولو لائٹ ہو موسیٰ علیہ السلام کا حضر خضر کو باپو لے سوئی او خضر کھمیا دا بھالو تا لے دیوانگا لورے کو باجاو دلو چیدو پیو آرہ لے دیوانگا لورے نارو کو نے ٹھوکے رے نارو کو اے مکھانگے بو نارو کو یہ دکھا متائکے بو نارو کو تمہیں تلو مچوئے گے بو دیوانگا لورے کو کمیا اکولو باجاو مو چیدو پیو لائی آرہ لے اکیوی کمیا ترو کو چیدو پیو میں سوئین لے ایری لورے کو کھوا میں ترو زیگانے اکھا چینگوی تاؤں آما بابلو کمیا اکولو دیلو لو لائی آرہ لے خضر علیہ السلام کا بھاپ جو لے سوئیں او موسیٰ گا اکولو دیلو لو لے یا رہا اللہ یا امینے با اللہ یا امینے با اللہ لو کھینو گا لو لے دا با موسیٰ علیہ السلام کا اچھا اللہ یا امینے سوئیں نے پیرا بے دو دو تکوشی را گا رو بھاپیرو اللہ کا دے ادرینجی کو تیمہ ان لو کھینے یا رہا لے دانے پتہ بھی سورہ کہف تھے ماں اللہ کا امیشی دارے وَأَمَّا الْجِدَارُ فَكَانَ لِغُلَامَيْنِ يَتِيمَيْنِ فِي الْمَدِينَةِ وَكَانَ تَحْتَهُ كَنْزٌ لَهُمَا وَكَانَ أَبُوهُمَا صَالِحَا دی ادھرائیں گو اللہ کا باجاو متہمہ ان لوگ کھائیں نہیں لیں سوئیں دی ادھرائیں یہ او ماں یتیم کھلی رہی ہے اموی پیسی رہی گو میوں نہ ٹھار اکا یہ متو مسا دباوہ بھی اندھی ہے رکھر کو جاؤ دی ادھرائیں جی کا پیو لے دعا بھی سوئیں دی یتیم کھلی رہی ہے اموی پیسی رہی کا پوٹوہ لالی میں یو آگا لورے گا دی پیسی رہی گو ساتاو لائلی میں دی یتیم کھلی رہی گا لمحے پیتوہ لائی میں ایری پوما اللہ خضر علیہ السلام کو دی ادھرائیں جی کو تیمہ کھائیں آجی پھر یتیم کھلی رہی ہے اسا پیسی کو اللہ کا ادرو تیتی نابر ارو قومی دی یتیم کھلی رہی گا بھروری مولے دی یتیم کھلی رہی گا بھالے نبی تاری تمیری مولا دی یتیم کھلی رہی گا بھروری مولے ترو یہ اسا پیسی گو ترو یہ اموی پیسی رہی گو اللہ ادرو تھنگ تھنگ تھا بھی رہا داگو قرآن گا بھا میشی نیلے سوی وکان ابوہما صالحا دی کھلی رہی ہے می باہا لگاؤں تو گاؤں پھر دے دیکھ لی رہی ہے می باہا تقوی شن پھر دے گناری کو شونے توری پھر دے اللہ میں کو ناکھانے توری پھر دے لگاؤں تو گاؤں نے پھر دے لگاؤں تو گاؤں یہ تادمی پھر دے پوما دی یتیم کھلی رہی ہے اموی پیسی رہی گو اللہ کا تین تین بیرو مٹھا رہے ارو باتی آلے سوئی چنو ہا تقوی شن تیو پھر پھو لو رہے گناری کو شون مو لو رہے اللہ میں کو ناکھانے توتیو پھر پھو لو رہے اکیوے چنو تقوی شن تیو پھر میں گناری کو شاؤں میں اللہ میں کو ناکھا میں سوئی چنو تیبی رہ نو ماں چنو یہ تاری تمیری کو اللہ دباوان ہے سنچیں دعا تھی دینو مولی میں سو شو دو مولی میں ارو باتی آلیں
ကျွန်တော်တကွာရှင်တယောက်ဖြစ်ဖို့လိုတဲ့အလ္လာဟ်မိတ်တော်တွေကိုနာခံပြီးတော့နေထိုင်တဲ့သူတယောက်ဖြစ်ဖို့လိုတဲ့အဲ့ဒီအတွက်ပဲအလ္လာဟ်ကကျွန်တော်တို့ကိုရမဒန်လကိုချီးမြှင့်နေဒီရမဒန်လရဲ့ဘာရကတ်နဲ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့အသွင်ထဲမှာအလ္လာဟ်ရဲ့ကြောက်စိတ်တစ်မျိုးကဝင်လာမယ်တကွာဝင်လာမယ်အဲ့ဒီတကွာဟာရမဒန်လတလပဲမဟုတ်ဘဲနဲ့ကျန်တဲ့ဆက်တလလုံးမှလည်းရှိနေရမယ်ရမဒန်လမှာကျွန်တော်ဟာအလ္လာဟ်ကိုကြောက်ပြီးတော့ဒီမျက်စိကိုထိမ့်သလိုဒီနှုတ်ရှာကိုထိမ့်သလိုဒီခြေထည်လက်တွေကိုထိမ့်သလိုဂုဏာကနေပြီးတော့ရှောင်းသလိုရမဒန်လကုန်ပြီးတဲ့နောက်မှာလည်းကျွန်တော်ရဲ့ဒီခန္ဓာကိုယ်အစိတ်ပိုင်းတွေကိုဂုဏာကနေပြီးတော့ထိမ့်ရမှာဖြစ်တယ်တက္ကဝါကိုလက်ခံထားရမှာဖြစ်တယ်ဝါအာခီရူဒါဝါနာအန်အလ်ဟမ်ဒူလ illah ရဗ်အာလမီဝဆလာမူအလัยကွမ်ဝရဟမတူလလာဟ်ဝဘရကာတူ